अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आपका मेज़बान तैयब सरवर अलासनी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, आज जो है बड़े एक अहम मसले पर जो है मैं आपकी जो है वो नज़र दौड़ाऊँगा। आज जो है हम बात करेंगे शहरयार खान अफरीदी के जो है गिरफ्तारी और फिर आज जो इस वक्त उनके साथ जो हो रहा है और बिलखसूस पाकिस्तान इस वक्त बड़े संजीदा हालात से जो है वो दो चार है। पाकिस्तान हर दौर के अंदर मुख्तलिफ जो है बहुत सी पार्टीज़ के हाथों और बिलखसूस ऐसे लोगों के हाथों इस्तेमाल होता रहा पाकिस्तान के हमारे जो मादरे वतन है और ये पाकिस्तान की जो अजीम मिट्टी है वो आए रोज़ जो है ना ऐसे पार्टीज़ के हाथों में और पार्टीज़ के कारकुनान के हाथों उनका जो है वो हमारे इस पाकिस्तान में जो है एक अदम इस्तेकाम की सिचुएशन हमेशा से बरकरार इसलिए रही है कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारे जो सियासतदान हैं, वो इस बात को संजीदा लेने को तैयार ही नहीं है। वो अवाम की राय को और बिलखसूस इस वक्त जो है अवाम जब कह रही है, पूरा इस दफ़ा तो गूगल ने भी कह दिया है कि इलेक्शन करवाए जाएँ और इलेक्शन नहीं हो रहे, अदालतों का फैसले नहीं माने जा रहे और बिलखसूस हमारे यहाँ जो है मार धाड़ की सिचुएशन है, लाकानूनियत है, अदालतें अपने फैसले देने के लिए बाख्तियार नहीं हैं और ना कोई अगर फैसला अदालत दे भी देता है तो उसे जो है वो एक रद्दी की टोकरी के बराबर की हैसियत भी नहीं दी जाती। उसमें जिस तरह हम कागज़ को फेंकते हैं उसी तरह जो है अदालतें के फैसले भी आजकल इसी तरह जा रहे हैं कि एक जो बात ये कहता है, कानून कहता है कि जब आप पार्लियामेंट डिसॉल्व करते हैं उसके बाद 90 दिन के अंदर आपने इलेक्शन करवाना है। इमरान खान ये बात चीख के पीट के इलेक्शन करवाया जाए और आवाम की भी ख्वाहिश है। पाकिस्तान जिस सिचुएशन से इस वक्त कर्ब से गुजर रहा है, जो गरीब इंसान है उसके लिए 2 टाइम की रोटी खाना इंतहाई मुश्किल और दरपेश है और उसे जितने मसाइल लाहिक हैं हमारे सियासतदानों के कानों पे जूं तक भी नहीं रहेंगे। हमारे MPs MNAs वो इक़्तिदार के मज़े लूट रहे हैं, वो अयाशियों के मज़े लूट रहे हैं। उन्हें एहसास ही नहीं है कि जो गरीब आवाम है उस पर क्या गुजर रही है, क्या बीत रही है, उसको इस बात का कोई एहसास नहीं है। उन्हें सिर्फ अगर एहसास है तो सिर्फ ये है कि हमारे असासजात जो हैं इसमें दुगना इजाफा होना चाहिए। अगर उन्हें एहसास है तो सिर्फ अपने बिजनेस का है, अगर उन्हें एहसास है तो अपनी फैमिलीज़ का है, अगर उन्हें एहसास है तो उन्हें वो सोच रहे हैं कि हमारा बच्चा जो है वो बेकन में पढ़ना चाहिए, हमारा जो है O लेवल और B लेवल करके बाहर किसी ऑक्सफोर्ड और बड़ी हार्वर्ड की किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में तालीम याफ्ता होना चाहिए हमारा बच्चा बच्ची। उन्हें ये परवाह नहीं है कि गरीब का बच्चा कहाँ पढ़ रहा है, गरीब का बच्चा क्या कर रहा है, उसके पास खाने को है, उसके पास पहनने को है, उसके पास रहने को क्या है। उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसे सिर्फ फ़र्क अगर पड़ रहा है तो ये पड़ रहा है कि हमारी जो है वो मेरा बिज़नेस जो है वो कहीं डाउन ना चला जाए। मेरा बिज़नेस जो है उसे फ़िक्र लाहिक रहती है तो सिर्फ अपने मुल्क और अपनी आवाम की नहीं रहती बल्कि अपने कारोबार की रहती है, अपने बच्चों की रहती है, अपने बारे में लाहिक रहती है कि जी मुझ पे कोई अटैक न किया जाए, मैं सेफ रहूँ अपने साथ बड़े गनमैन लेके। अगर एक MNA MPA अगर जब इलेक्शन होते हैं तो आवाम के घुटनों पर हाथ लगाने को मजबूर हो जाते हैं और यही MPA और MNAs जब इक़्तिदार में जाते हैं तो यकीन माने लोगों के पुरसाने हाल नहीं होता। लोगों के अगर कोई घर में मातम और फौतगी हो जाए तो यकीन माने ये लोग उसके लिए दुआ के लिए भी शरीक होना अपने दिली तौर पर पसंद नहीं करते। और मैंने तो कुछ अहबाब MPA MNA ऐसे देखे हैं कि लोगों को वो दूर से सलाम करना गवारा नहीं समझते और साथ बैठना तो दूर की बात है। बड़ी क्रिटिकल और संजीदा सिचुएशन और बिलखसूस इस दफ़ा जो है गैर मामूली तौर पर पाकिस्तान बड़े एक दरपेश बहुत से चैलेंजेस से जहां पहले गुजरा था आज भी उसी कंडीशन में खड़ा हुआ है। हमारे कुछ ऐसे हमारे इक़्तिदार में बैठे और ऐवानों में बैठे कुछ ऐसे लोग हैं जिनके ऐसे फैसले हैं जिनकी भीड़ जो है वो आज भी पाकिस्तानी अवाम, हम और आप जैसे गरीब जो लोग देख रहे हैं मुझे, उन जैसे लोग जो है वो चढ़ गए हैं। हम बात करेंगे शहरयार खान अफरीदी पे। अगर हमने कभी वफा की बात की, अगर वफा का नाम लिया गया, अगर वफादारी पे बात आई, अगर तारीख में अगर कोई कलमकार और कोई कलम का माहिर जब लिखने पे वफा की बात आया तो ये बात वो ज़रूर लिखेगा कि एक तहरीक ऐसी थी जब सारे भगदड़ बिल्लियों की तरह जो है वो कोनों में छुप रहे थे, आपस में एक दो जो है प्रेस क्लब का दरवाज़ा खड़काते थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस से करते थे और उसके बाद आज़ादी की तरह बाहर बमांगे डोल कहते थे हमारा कोई सियासत से लेना देना नहीं है, हम सियासत में हमारा कोई एंट्री नहीं है, हम सियासत को बिल्कुल छोड़ के रफा दफा करके चले गए। लेकिन वही चंद रोज़ बाद एक नई पार्टी बनती है, उनमें जो है बड़े जो है बमांगे दोहल ऐलान भी कर रहे होते हैं जी हम नई पार्टी में आ गए हैं और सवाल भी नहीं सहाफ़ियों के लेते, इसलिए कि उन्हें कुछ शर्मिंदगी भी है कि
ہم نے اپنی سابقہ روایات کو برقرار نہیں رکھا. ہم نے کچھ جو دن قبل جو ہے کہا تھا ہم پارٹیز چھوڑ رہے ہیں, لیکن ہم پھر پارٹیز میں آ گئے. یہ چہرے بدلتے رہتے ہیں, لیکن نظام جب تک نہیں بدلے گا اس ملک کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. میں آپ کو بتاتا ہوں, وفاق کی بات ہو رہی تھی تو آپ کو پتہ ہے کہ شہریار خان افریدی نے کچھ عرصہ قبل جو ہے کچھ بیانات دیے تھے جس کے اعتراف میں انہیں گرفتار کیا تھا. اور ابھی جو ان کے وکیل ہیں محترم شیر افضل خان صاحب, ان سے ملاقات ہوتی ہے, انہیں کسی سے شہریار خان افریدی کو ملنے کی اجازت نہیں ہے. ان پہ سخت جو ہے وہ ایلیگیشن سے آپ کسی مل نہیں سکتے. لیکن ان کی جو وکیل ہے وہ ان سے جب اندر جا کے ملی تو وہ بتاتے کہ 6x6 کا بڑا ایک تنگ و تاریخ کمرہ ہے جس میں وہ ہے. انہیں انتہائی وہ اذیت میں اس لیے ہیں کہ ان کی فیملی کو جو ہے وہ ان کی فیملی لاپتہ ہے بڑے کافی دنوں سے. ان کے بچے, ان کی مسز, انہیں پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہیں. وہ اپنے بچوں, اپنے فیملیز کے لیے بڑے پریشان ہیں, اپنے خاندان کے لیے بڑے پریشان ہیں کہ ابھی تک میرے یہاں ہونے کے باوجود بھی انہیں کہیں میرے لیے استعمال نہ کیا جائے, انہیں ٹارچر نہ کیا جائے. وہ ان کے لیے بڑے پریشان ہیں, ڈپریشن میں رہتے ہیں. بڑی وہ ان کی جو ہے وہ فزیکلی حالت جو ہے وہ اتنی مضبوط نہیں ہے. شہریار خان افریدی کے بارے میں یہ اکثر بات کی جاتی ہے, تاثر دیا جاتا ہے وہ ایک بڑے مضبوط اور دبنگ انسان ہے. جب وہ پارلیمنٹ میں سپیچز کرتے تھے تو وہ بات ہی بات لوگ جانتے ہیں کہ وہ بڑے بمانگ دہل جو ہے, بڑے فلک شگاف جس طرح ہم کہتے ہیں, لوگ عام کارکنان نعرے جس طرح بلند کرتے ہیں, وہ فلک شگاف نعروں کی طرح جو ہے وہ انٹری لگاتے تھے پارلیمنٹ کے اندر. اور بڑے اپنے جو دلی جذبات کا اظہار ہے اور جو عوام کا درد ہے وہ بڑے پوری دنیا میں جو ہے پارلیمنٹ کے فلور سے جو ہے پوری دنیا میں پھیلاتے تھے. اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے. پی ٹی آئی میں انہوں نے بڑے اپنے حلقے میں, اپنے علاقے میں جہاں ان کے رسائی تھی, اپنے ہوتے ہوئے انہوں نے بڑے بہترین کام کیے. اور میں اس کا عینی شاہد بھی ہوں کہ بڑی دفعہ اتفاق ان سے ہوا ہے. لیکن گزارش کرنے کا مقصد یہ کہ ایک سابقہ جو ہے وفاقی منسٹر ہے اس کے ساتھ اتنا جو ہے وہ سلوک کرنا, اتنا جو ہے وہ جبر کرنا, اتنا جو ہے وہ اس کے لیے سمجھو کہ اپنی پارٹی کو اسے اتنا مجبور کر دینا کہ اس کے لیے صرف موت اور پارٹی کے درمیان کا ایک چھوٹا سا گیپ رہ گیا ہے, یا وہ پارٹی کو چوز کر لے یا اپنی جو ہے وہ زندگی بچا لے. تو میں سمجھتا ہوں ایسا کرنا ایک سیاسی بندے کے لیے جو سیاست میں سیاسی ہو اور سیاست سے شغف رکھتا ہو اور لوگوں کی خدمت کے جذبے سے آیا ہو, ٹھیک ہے ان سے اگر غلطی ہوئی تو انہیں درگزر کرنا چاہیے, انہیں معافی مانگنی چاہیے قوم کے سامنے آ کر. اور ان اداروں سے اگر ان سے سمجھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی ناروا سلوک کسی بھی پارٹی کے جو ورکر ہے یا اس کا لیڈر ہے اس کے ساتھ یہ جو سلوک ہے یہ انتہائی مذمت, قابل مذمت ہے. اس آپ کو میں بتاتا چلوں, یہ وہ ان کو شہریار خان افریدی کو اس کمرے میں رکھا ہے جس سے آج سے کچھ سال قبل, کچھ عرصہ قبل, جو جانتے ہیں ممتاز صاحب قادری صاحب جو تھے ان کو وہاں رکھا گیا تھا. تو اسی کمرے میں ان کو رکھا گیا. اور بتایا جا رہا ہے کہ کچھ پہلے اس سے جو پہلے قیدی حضرات تھے وہ کچھ ٹی بی کے مریض تھے, کچھ کینسر اور بقیہ جتنی بھی بیماریاں ہیں, اکثریت کے جو بیمار حضرات تھے وہ وہاں تھے. اور اب کیونکہ شہریار افریدی وہاں چلے گئے تو بہت سے کچھ خدشات سے یہ بھی لاحق ہو رہے ہیں کہ ان کو کچھ ایسے سمپٹمس یا ایسے بھی رونما نہ ہو. اور آپ کو حقیقتاً اور ایک بات آپ کے لیے یہ دلچسپ بات ہے کہ آج جو ہے پہلی دفعہ میں نے آج چودھری پرویز الہی صاحب کی چودھری پرویز الہی صاحب کی مسز جو ہیں وہ بلیک سوٹ میں آتی اپنا ویڈیو پیغام ریکارڈ کرواتی ہیں. اور وہ چودھری ہم نے دیکھا ہے کہ چودھریوں کے جو ڈیرے ہوتے ہیں اور ان میں ہمارے اکثر یہ بتایا جاتا ہے اور یہ بات کی جاتی ہے کہ چودھری کی جو فیمیلز ہوتی ہیں, جو ہمارے جو پس منظر آ رہا ہے فیملیز کا, چودھری احباب کا, تو وہ ہمارے ہاں فیمیلز جو ہیں وہ منظر عام پر کم آتی ہیں. اور آپ پہلی دفعہ وہ خاتون جو ہے ماس میں آئی اور اس نے یہ بتایا ہے اور اس نے یہ کلیئرٹی کی ہے کہ ایک بندہ جو 60-70 سال کی عمر کا ہے پرویز الہی صاحب, انہیں رات گئے, انہیں تکلیف ہوتی ہے, انہیں لاہور ہسپتال میں لے کے جایا جاتا ہے, ہسپتال سے ٹیسٹ کیے بغیر ہی انہیں جو ہے وہ دوبارہ وہ منتقل کر دیا جاتا ہے جیل. تو مجھے بتایا جی کہاں کا انصاف ہے. وہ ایک وزیر اعلیٰ رہا ہے اور کافی عرصہ انہوں نے سیاست میں ایک بہترین رول بھی پلے کیا ہے اور ہر پارٹی میں کے ساتھ ان کے الحاق بھی تھے, ان کے کسی دور میں بہت اچھے تعلقات تھے, آج اچھے تعلقات نہیں ہیں, اس میں کوئی بڑی رائے نہیں ہے, لیکن کبھی کسی دور میں بہت اچھے ہر پارٹی سے مجھے یاد ہے شہباز شریف, یہ نواز شریف اور یہ زرداری ان کے گھر میں جاتے تھے چودھری برادران سے, اور چودھری برادران ان کی حمایت لینے کے لیے ان کے پاس جاتے تھے اور جو ہے بڑے
ان سے گزارشات کرتے تھے کہ آپ ہماری پارٹی کی حمایت کریں، اور کبھی کبھار وہ کر بھی دیتے تھے. تو تمام سچویشن میں یہ جبر، یہ تشدد، یہ جو جبر کا اور تسلط یہ برقرار ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی جو ہے وہ ناروا سلوک ہے، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. کسی بھی ورکر، سیاسی پارٹی کے ورکر اور لیڈر کے ساتھ ایسا سلوک کہ اسے یہ بات پہ مجبور کر دیا جائے کہ آپ کے پاس دو آپشن ہیں، یا آپ اپنی پارٹی چھوڑ دیں، یا آپ اپنی جان بچا لیں. یہ اب دو آپشن ہیں، اس کے بعد تیسرا آپشن آپ کے پاس نہیں ہے. تو انتہائی یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت پینفل یہ سچویشن ہے. میں اپنی اس ویڈیو کا اختتام اس شعر کے ساتھ کروں گا: اٹھاؤ لاکھ دیواریں، طلوع سحر تو ہوگی یہ شب کے پاس ماں، نہ کب تک ہم کو راستہ دیں گے. ہمارے ذہنوں میں آزاد مستقبل کا نقشہ ہے، جو سورج طلوع ہوگا وہ ہمارا ہوگا.